جسكو دو سالا میرے پیچھے بڑا اب چل بھائی اب چل بھائی اب چل بھائی اب چل بھائی جی کیا بول رہے ہیں بھائی صاحب وہ بیچارہ کھڑا بھائی صاحب جاؤ یار وہ لے گا اسے بولا 50 بار دیتا 50 بار دیتا 50 بار دیتا اب یہ بات چھوڑ دے نہیں دے رہا یار نہیں جاؤ اور نہیں یہ ٹارٹ سنگ میں پڑے گا بھائی صاحب نہیں دے رہا 50 نہیں جانا پڑے گا بھائی صاحب 50 بار دیتا 50 بار نہیں جاؤ 50 بار دیتا 50 بار دیتا 50 بار دیتا یہ اٹھ گئے نا بھائی صاحب 50 بار دیتا بھائی صاحب چاند جاگ رہا تمہارا 50 بار دیتا چلو چلو جلدی جاؤ ابے تو نہیں کریں گے نا جاؤ تم نیچے جاؤ تو نیچے جاؤ جلدی بلا رہے بلا رہے جلدی جاؤ جلدی مال ڈھونڈ لے گا کوئی گھر مال جی لے گا کوئی بولا مال جی لے گا کوئی بولا مال ڈھونڈ لے گا کوئی بولا مال جی لے گا حمزہ بھائی صاحب آ رہے ہیں دیکھو بھائی صاحب آ رہے ہیں وہ تمہاری مدد کر دیں گے